अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, टेक टीवी के पाकिस्तान स्टूडियो के साथ मैं हूं उस्मा आरिफ। सबसे पहले शामिल करते हैं न्यूज़ हेडलाइंस। पाकिस्तान जिम्मेदार एटमी मुल्क है, कोर कमांडर्स का एटमी कमांड कंट्रोल स्ट्रक्चर पर मुकम्मल एतमाद का इजहार। सैलाब के बाद रिलीफ और बहाली के कामों का जायजा लिया गया। इलेक्शन कमीशन ने कराची में बल्दियाती इंतखाबात फिर मुलतवी कर दिए। सिंध हुकूमत ने बल्दियाती इंतखाबात इल्तिवा के लिए 16,000 पुलिस एहलकारों की कमी को बुनियाद बनाया था। सानह कारसास को 15 साल बीत गए, गम आज भी ताज़ा। शोधा की कब्रों पर फातिया ख्वानी। बिलावल भुट्टो कहते हैं शोधा की कुर्बानियों का अजाला सिर्फ मजबूत जमहूरियत के क़याम में पनाह है। पाकिस्तान के जौहरी असासों को महफूज रखने की सलाहियत पर एतमाद है। अमेरिका ने वाज़ा कर दिया। प्रिंसिपल डिप्टी तर्जुमान अमरीकी महकमा खारजा कहते हैं पाकिस्तान और अमरीका के दरमियान मजबूत शराकत दारी है। नादरा का जिन्स की तब्दीली के रूल 13(1) को ख़त्म करने का फैसला। 13(1) के खात्मे पर चेयरमैन नादरा के दस्तखत हो चुके हैं। वकील ने ट्रांसजेंडर एक्ट केस में वफाकी शरई अदालत को आगाह कर दिया। T20 वर्ल्ड कप कौमी टीम के ब्रिस्बेन में प्रैक्टिस, बैटिंग बॉलिंग की मशकें। कौमी टीम अपना दूसरा वार्म अप मैच कल अफगानिस्तान के खिलाफ खेलेगी। घर में सबकी हेल्थी लाइफ के लिए ग्रीनिश नेचुरल हेल्थ, ग्रैंडपा हस्बैंड किड्स और वाइफ के लिए ग्रीनिश नेचुरल हेल्थ। एक टैब दे इन्हें दिन भर की एनर्जी और पूरा दिन रखे इनको एक्टिव नेचुरली। एक डोज से बेहतर इम्यूनिटी, एक डोज से सब फिट रहे all day long naturally. Greenish natural health, healthy living for the whole family. मज़ीद मालूमात के लिए विजिट करें अपनी करीबी फार्मेसी या हमारी वेबसाइट www.greenish.com। हेडलाइंस आपने जानी और अब खबरें तफसील के साथ। कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस में कहा गया है कि पाकिस्तान एटमी हथियारों से लैस जिम्मेदार मुल्क है और पाकिस्तान ने अपनी एटमी सिक्योरिटी रिजीम मजबूत बनाने के लिए तमाम ज़रूरी इकदाम किए हैं। मुल्क के स्ट्रेटेजिक असासों के सिक्योरिटी इंतजामात भरपूर हैं। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। आर्मी चीफ की सरबराही में होने वाली कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस में एटमी कमांड और कंट्रोल स्ट्रक्चर पर मुकम्मल एतमाद का इजहार किया गया है। पाक फौज के शोबा ताल्लुकात आमा के मुताबिक आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा की सरबराही में कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस हुई, जिसमें मुल्क की अंदरूनी और बैरूनी सिक्योरिटी सूरत हाल का जायजा लिया गया। ISPR कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस में सैलाब के बाद रिलीफ और बहाली के कामों का जायजा लिया गया और सिंध बलोचिस्तान में सैलाब के बाद की सूरत हाल पर गौर किया गया, जबकि शुरा ने सैलाब से मुतासरा इलाकों में बहाली के कामों में सिविल इंतजामिया की मदद को काबिल सताइश करार दिया। ISPR के मुताबिक कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस में एटमी कमांड और कंट्रोल स्ट्रक्चर पर मुकम्मल एतमाद का इजहार किया गया। ISPR के मुताबिक कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस में कहा गया कि पाकिस्तान एटमी हथियारों से लैस जिम्मेदार मुल्क है और पाकिस्तान ने अपनी एटमी सिक्योरिटी रिजीम मजबूत बनाने के लिए तमाम जरूरी इकदाम किए हैं। मुल्क के स्ट्रेटेजिक असासों के सिक्योरिटी इंतजामात भरपूर हैं। ISPR के मुताबिक इस मौके पर आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा ने कहा कि पाक फौज हर किस्म के खतरात से मुल्क के दिफा के लिए तैयार है। इलेक्शन कमीशन ने वफाकी हुकूमत की जानिब से ख़त में सिक्योरिटी फरहमी के लिए माज़रत के बाद कराची के 7 अजला के बाद बल्दियाती इंतखाबात फिर मुलतवी कर दिए। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। कराची में बल्दियाती इंतखाबात मुलतवी करने का फैसला चीफ इलेक्शन कमिश्नर की ज़ेरे सदारत इजलास में हुआ, जिसमें वजारत दाखिला की जानिब से लिखे गए ख़त का जायजा लिया गया। क़बल अज़ी कराची डिवीज़न में बल्दियाती इंतखाबात के मामले पर वफाकी हुकूमत ने इलेक्शन कमीशन को बाकायदा ख़त लिखा था, जिसमें बल्दियाती इंतखाबात के लिए सिक्योरिटी अहलकार फराहम करने से मौज़रत की गई थी। वफाकी हुकूमत की जानिब से इलेक्शन कमीशन को कहा गया है कि वो सिंध हुकूमत की मशावरत से कराची में बल्दियाती इंतखाबात का फैसला करे। सिंध हुकूमत को कराची डिवीज़न में बल्दियाती इलेक्शन की सिक्योरिटी के लिए 16,000 अहलकारों की कमी का सामना है। वजारत दाखिला की जानिब से सिक्योरिटी फराहमी के लिए मौज़रत के ख़त का जायज़ा लेने के बाद
الیکشن کمیشن نے کراچی میں بلدیاتی انتخابات ملتوی کرنے کا اعلان کر دیا۔ الیکشن کمیشن کی طرف سے استفسار کیا گیا تھا کہ کیا وزارت داخلہ سندھ حکومت کی سیکیورٹی کے حوالے سے 16,000 سیکیورٹی فورسز کی ضرورت کو پورا کر سکتی ہے۔ الیکشن کمیشن نے وزارت داخلہ سے اس حوالے سے آج جواب طلب کیا تھا۔ اس سے قبل سندھ حکومت بلدیاتی انتخابات 3 ماہ کے لیے ملتوی کرنے کے لیے الیکشن کمیشن کو 3 مراسلے بھی بھجوا چکی ہے، جبکہ کراچی کے 7 اضلاع میں بلدیاتی انتخابات 23 اکتوبر کو شیڈول تھے۔ سانحہ کارساز میں جاں بحق ہونے والوں کی 15ویں برسی کے موقع پر پیپلز پارٹی کے رہنماؤں نے شہداء کی قبروں پر حاضری دی اور فاتحہ خوانی کی۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ سابق وزیر اعظم بے نظیر بھٹو 15 سال پہلے آج ہی کے دن 8 برس کی جلا وطنی کے بعد وطن واپس آئیں تو کراچی میں عوام کے سمندر نے ان کا استقبال کیا۔ کارساز کے مقام پر ان کے استقبالی جلوس میں ہونے والے بم دھماکوں میں 177 افراد جاں بحق اور 6 سے زائد زخمی ہو گئے تھے۔ بے نظیر بھٹو کی 18 اکتوبر 2007 کو کراچی آمد پر پیپلز پارٹی کے جیالے ملک بھر سے اپنی قائد کے استقبال اور ایک جھلک دیکھنے کے لیے پہنچے۔ جہاز سے باہر آتے ہی بے نظیر بھٹو نے پیار کرنے والوں کا جم غفیر دیکھا تو اپنے جذبات پر قابو نہ رکھ سکی۔ سانحہ کارساز میں جاں بحق ہونے والوں کی 15ویں برسی پر پیپلز پارٹی کے رہنماؤں نے شہداء کی قبروں پر حاضری دی اور فاتحہ خوانی کی۔ پی پی چیئرمین اور وزیر خارجہ بلاول بھٹو زرداری نے شہداء کو ان کی 15ویں یوم شہادت پر شاندار الفاظ میں خراج عقیدت پیش کرتے ہوئے اپنے پیغام میں کہا کہ پاکستان پیپلز پارٹی ملک میں جمہوریت کو مضبوط بنانے کی جدوجہد کو آگے بڑھاتی رہے گی۔ امریکہ نے واضح کیا ہے کہ پاکستان کی ایٹمی اثاثوں کی سیکیورٹی سے مطمئن ہے۔ امریکی محکمہ خارجہ کے پرنسپل ڈپٹی ترجمان ویدات پٹیل نے کہا ہے کہ خوشحال پاکستان امریکی مفادات کے لیے اہم ہے۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ امریکی محکمہ خارجہ کا کہنا ہے کہ پاکستان کی جوہری اثاثوں کو محفوظ رکھنے کی صلاحیت پر اعتماد ہے۔ امریکی محکمہ خارجہ کے پرنسپل ڈپٹی ترجمان ویدانت پٹیل نے میڈیا سے گفتگو میں کہا کہ امریکہ کو جوہری اثاثے محفوظ رکھنے کے پاکستان کے عزم اور صلاحیت پر اعتماد ہے۔ انہوں نے کہا کہ خوشحال پاکستان امریکی مفادات کے لیے اہم ہے۔ امریکہ پاکستان کے ساتھ دیرینہ تعلقات کی قدر کرتا ہے۔ دونوں ملکوں کے درمیان مضبوط شراکت داری ہے۔ دوسری جانب امریکہ میں پاکستان کے سفیر مسعود خان نے امریکی قونصلر ڈیرک شالے سے ملاقات کی۔ ملاقات میں پاک امریکہ تعلقات کو مزید مستحکم کرنے اور دونوں ممالک کے درمیان اعتماد کے فروغ پر بھی تبادلہ خیال کیا گیا۔ نادرا کے وکیل نے ٹرانسجینڈر ایکٹ کیس میں وفاقی شرعی عدالت کو آگاہ کیا ہے کہ 13(1) کے خاتمے پر چیئرمین نادرا کے دستخط کرائے جا چکے ہیں۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ قائم مقام چیف جسٹس سید محمد انور کی سربراہی میں وفاقی شرعی عدالت کے 2 رکنی بینچ نے ٹرانسجینڈر ایکٹ 2018 کے خلاف سینیٹر مشتاق احمد خان اور دیگر کی درخواستوں کی سماعت کی۔ نادرا کے وکیل نے عدالت کو آگاہ کیا کہ نادرا 1 ماہ تک جنس کی تبدیلی کے رول 13(1) کو ختم کر رہا ہے۔ 13(1) کے خاتمے پر چیئرمین نادرا کے دستخط ہو چکے ہیں۔ معاملے کی آئندہ بورڈ اجلاس میں منظوری ہو جائے گی۔ کوشش کریں گے 1 ماہ میں بورڈ میٹنگ سے منظوری حاصل کر لی جائے۔ سینیٹر مشتاق کے وکیل نے کہا کہ قانونی اور شرعی طور پر دیکھنا ہوگا کیا کوئی خود اپنی جنس کا تعین کر سکتا ہے۔ ایکٹ میں ٹرانسجینڈر کا لفظ ہے مگر اس کی کوئی تشریح نہیں کی گئی۔ ٹرانسجینڈر وہ ہے جو دونوں صنف کا مالک ہو۔ سینیٹر مشتاق نے عدالت کو بتایا کہ میں نے ٹرانسجینڈر ایکٹ میں پہلے ترمیم جمع کروائی تھی، اب میں نے ایک نیا بل سینیٹ میں پیش کیا ہے جو جائزے کے لیے کمیٹی کو بھجوا دیا گیا ہے۔ پاکستان کرکٹ بورڈ کے مطابق قومی اسکواڈ نے برسبین میں بیٹنگ، بالنگ اور فیلڈنگ پریکٹس کی، جس میں تمام کھلاڑیوں نے حصہ لیا۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ T20 ورلڈ مشن میں شریک قومی کرکٹ ٹیم نے برسبین میں ٹریننگ سیشنز میں حصہ لیا۔ پاکستان کرکٹ بورڈ کے مطابق قومی اسکواڈ نے برسبین میں بیٹنگ، باؤلنگ اور فیلڈنگ پریکٹس کی، جس میں تمام کھلاڑیوں نے حصہ لیا۔ پریکٹس سیشن کے دوران قومی ٹیم نے بیٹنگ، باؤلنگ اور فیلڈنگ کی مشقیں کی۔ قبل ازیں گزشتہ روز کھیلے گئے وارم اپ میچ میں انگلینڈ نے پاکستان کو یک طرفہ مقابلے کے بعد 6 وکٹوں سے شکست دی تھی۔ دوسری جانب قومی ٹیم نے انگلینڈ کے خلاف میچ میں فاسٹ باؤلر شاہین شاہ افریدی سے محض 2 اوورز کروائے تھے، جبکہ کپتان بابر اعظم کو آرام کا موقع دیا گیا تھا۔ قومی ٹیم اپنا دوسرا وارم اپ میچ کل افغانستان کے خلاف کھیلے گی، جبکہ پاکستان کی ورلڈ کپ مہم کا پہلا میچ 23 اکتوبر کو بھارت کے خلاف ہوگا۔ مزید خبریں بھی یہ بلیٹن کا حصہ ہوں گی، مگر یہاں لیتے ہیں ایک چھوٹی سی بریک۔